نمونے دے طور تو انہیں مثالاں دے رہے ہیں کہ بالکل مسجداں دے خطبے تے تقریراں تے مضمون اخباراں دے سالیاں دے نہ پڑھو، نہ انہاں دیاں گلاں سنو. اگر ایک کسے مسلمان گروہ دے بارے کوئی گل آندا، انہاں نوں پوچھ لو تے تسی کی آندے، تہاڈا کی خیال اے جڑی یہودیاں دی تنظیم کی او بنی ہے ہیں روٹری کلب. اے مینوں وی بلا رہے تھے اپنے علاقے نظم صاحب بھی بیٹھے وی، تو ایک موقع دینا تقریر تو حمید صاحب بھی کر، تو ایک مل مالک سی بچہ نوجوان ہی، وہ بعد میں نوالا مولانا یہ جڑے وہابی ہے دروش شریف کیوں نہیں پڑھتی. میں ہس پیا، اللہ تجھے ہس پیا، میں کیا بیٹا ہسا، مینو اس تو آیا بھی مولوی اپنے مشن کنا کامیاب بیا. حدیث کوڑ ہی تھوڑے وسدے آ، جو بندی وسدے آ، مسجد ہے، خطبے ہوں، درس ہوں، جی تمہوں ایک دوجے ملن دیں تو تیرے دل سے خیال کیوں پیدا ہو؟ وہ قدم قدم تیرا سلاد وسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ مصلی علی محمد والے محمد پڑھ دے. تو اے سمجھو خدمت تھوڑی کر دے دین دی. انا کثیر من الاحبار و رحبان لیا کرونا وار ناس بالباطل و یسدون عن سبیل. اللہ دا دین دی خدمت تھوڑی کر دے جی، دین تو روک دے، اور اے لوگاں دے مال ناجائز طریقے نہ کھاندے، ایسے مسئلے کر لے ہڑپ کر رہی. ہوں یہ تبصرے کی ضرورت ہے کہ کنے مسئلے ہے جنہوں کا دار و مدار صرف کھان پین کے، کھان پین چھڑ دین تو اگلے دن ہی وہ مسئلے مک جائیں. میرے اپنے سمجھو پنڈ کی گل، اپنے گھر کی گل، میری بیوی سے ماموں سے محمد انہوں کا نام سے اللہ بخشے، انہوں نے ذرا نہ یہ لطیفہ سجاوے، وہ مولوی کا بچہ ختم دینا آتا سی جمعہ رات کا، انہوں نے دودھ کا گلاس رکھنے کی بجائے لسی کا نہ کھٹی کا گلاس رکھتا. ہوں وہ آدھی سی بعد پینے کا، انہیں پیتی تو پیتی کوئی نہ جائے شرموں شرمی پیتی، مگر اگلی باری انہیں آگا محمد جی یار ختم سے کتنے نہیں لکھے لوگ، میں کوئی نہیں ہوں ختمہ دے بچ ہے کہ کھان پی یارویں ہے ختم ہے تیجے ساتھے، تھی یہاں مولوی نے اگر آکھو کہ قرآن شریف پڑھ کے بخشو میت نو، بہت اچھا مولانا بڑی نیکی ہے، ٹھیک ہے تھوڑا بھی حق ہے، دینا لینا کچھ نہیں، نہ بعد فروٹ ملنا تو نہ کوئی کھانا ملنا، آپ مسئلہ حل ہو جانا، یہ کچھ بھی نہیں گل، سارا فطور یا کلونا مال الناس بالباطل. اے سورہ توبہ جی، کہ زیادہ پیر اور مولوی نہ لیا لا، ان کثیر من الاحبار و رحبان لا یا کرونا مال الناس بالباطل و یسدون عن سبیل. کام اسی طرح چل رہا، صحیح دسن یا ایک دوجے نو مل دین تے مغالطے سارے دور ہو جان، ٹکریاں پتہ لگے بھی مسلمانہ چیڑا یار گیا گزریا کیڑا ہو سکتا کہ نالے رسول کریم علیہ السلام نو نہ نئے نالے گستاخی کرے، گستاخی مسلمان سوچ سکتا؟ اور جی جان قربان ہے اللہ دے رسول علیہ السلام تو کہ میری جان مال اور رات سب کچھ چلا جائے، تو جی میں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کیا رسول کریم علیہ السلام فرمایا ایک وقت آنا ہے کہ تسی لوگوں نے بعد چاہنا ہے کہ کاش اسی اپنے سارے جان مال اور رات دے کے حضور کا چہرہ دیکھ سکتے، وقت نہیں ملنا پھر. اور جس موقع سے اللہ دے رسول علیہ السلام نے اعلان فرمایا کہ میں حج کرنا، ایک ہی حج کیتا مدینہ شریف آن تو بعد سارے عرب سے منادی کراتی کہ جڑے بھی ملنا ملنا چاہتے حج سے آ جائیں، بہت لوگ مدینہ شریف پہنچ گئے، باقی قافلے جڑے سی نا مرد عورتیں رستے سے آ کے ملتے گئے، قافلہ بنتا گیا، تعداد لوگوں کی گنی نہ جائے، آپ بھی سواری دے اگے پیچھے سیڑی سیر نظر آئے، میدان عرفات رسول اللہ ایسے تو پہاڑ دے کول کھڑے، اس پہاڑ سے چڑھنا کوئی نیکی نہیں، نہ وہ کوئی جبل الرحمت ہے، نہ اتنے آدم حوا کی توبہ قبول ہوئی ہے، سب بناوٹی گلان، اور الال ہے عربی زبان، جی بلال نہ اس طرح لکھنا، الال اس پہاڑ کا نام ہے، اتنے چڑھن علماء نے بلت کرا دیتا، مگر یہ ہویا کہ چونکہ وہ میدان کے درمیان سی نشانی سی، آپ اپنی اونٹنی سے سوار وہ تھلے کھڑے ہوئے تاکہ لوگ اگر کوئی مسئلہ پوچھنا چاہن ملنا چاہن آسانی نہ ٹونڈ سکے. تو پھر مرد عورتیں آؤں دس جب آپ نے اعلان فرماتا نا لالی لا راکم باد آمی ہادا، یہ سمجھو ایک سمجھو حادثہ سی، اور بہت بڑی انہوں واسطے نا افسوس کی خبر سی کہ اس سال تو بعد تھی شاید مینو نہ دیکھ سکو، اس تو پھر عورتیں آ رہی ہیں، بچے آ رہے ہیں، مرد آ رہے ہیں، ویکھ ویکھ کے لنگتے جانے کہ لہٰذا محمد رسول اللہ ہاضا یار، اس تو رسول کریم نو من کے کسی بے ایمان نو آپ کی گستاخی سوچ سکتی ہاں، وہ عیسائی ہو جائے ہندو ہو جائے اتنے وہ کوئی بگاڑتا گمتی ہو کے گستاخ، مگر یہ تو بغیر کام نہیں چل، تھی بدنام کرو نہیں، یہ لوگ جی گستاخ ہے رسول، ہوں اینا زہریلا فکرا ہے بھی جی کوئی سن لے بھی فلاں آدمی گستاخ ہے رسول ہے تو پھر وہ کی محبت کرے سواری نہیں پیدا ہوتا،
مسلمان نے وہ دشمن نہیں ہونا تو اور کی ہو. ایک ایسا بم مارنا کہ مسلمان ایک نہ ہو سکن. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے بارے علامہ اقبال ہوں میں خواب دیکھا تو پوچھے آپ صدیق امت جی یہ کوئی مسئلہ حل ہو سکتا کس طرح تباہ ہوگی؟ انہوں نے آخر تباہ اس طرح ہوئی ہے سد مل اللہ ملت انگیر اللہ دا رسول ایک امت بنا کے گیا سی تسی یہ بنا لے کئی سو ٹکڑے گروہ بن چکے جی مسجد جدیاں تے آڑم جدے بر سارے خود شبے خون ریختی اپنا قلعہ جڑا اتنے تو آپ تھی حملہ کر کے وہ دیواراں ڈیگ دیتیاں اس تو کافر ان تو انہوں مارن کے نہ مار یک شبو توحید را مشہود کن ایک ہو جا اور دنیا نو دکھا دے بھی سارے مسئلے سانو جدا نہیں کر سکتے اسی ایک لاٹھی ماریا پانی دو نہیں یک شبو توحید را مشہود کن غائب بشرا اعظم الموجود کن اپنے عمل نہ دنیا نو دکھا دے کہ جیسے ایک رسول سے ایک اللہ نو منن والے ہیں ایک ہی ہاں مگر یہ ضرورت ہے ایک دوجے نہ ملو آ پکھی انہوں دیا کتاباں پڑھو سمجھ آئے نہیں سمجھ آتی انہوں دے عالم نو پوچھو اپنا نا کوئی مطلب بناؤ عالم نو پوچھ لو تھی آ گل جی تو مینوں غلط فہمی ہوں تھی سمجھا دیو ان شاء اللہ وہ آپ سمجھا دوں گا یار اسی مسلمان نہیں اسی یہ گل کیوں کرنی ہے تینوں سمجھ نہیں آؤ باقی اگر بدنیت آدمی ہوئے ایک بدا نو کی رونا قرآن مجید سے آدمی سمجھ سکتا بہلا نو کچھ بھی نہیں رہا جگہ جگہ اللہ دھران دا کہ اللہ ایک کم اس تو کر دلی عالم تاکہ اللہ جان لوے کہ کون نیک ہے کون بد ہے لینا بلوا کو میں یہ کہوں تو ہر چوں ازمائش کر کے دیکھنا چاہوں دا نیک کرا بد وہ بے ایمان تے نا ایسا تو کر کہ اللہ تے کہہ رہا کہ کم میں تد کر رہا ویکھا کون نیک ہے ایدا مطلب بے منو نہیں پتا لفظ قرآن دے لینا عالم صاف لفظ ہے مگر عالم پھر یہی آتے بھائی اللہ آپ نہیں جاننا چاہتا مانا ہے کہ تہنوں لوگوں نو معلوم کروا دے کہ کون نیک ہے کون اے تعویل کرنی پہنی ہے ورنہ نرے لفظ چلیے تو قرآن لے ڈبتا پھر کہ اللہ خود آتا کہ میں اس میں کر رہا تاکہ ہم جان لیں اللہ اپنے آپ جانا اللہ نو پہلا نہیں پتا اس تو لفظوں سے کوئی نہ رہا کرو تو نہ مگر لگیا کرو تباہ ہو جاؤ گے جو دین دستا اور جو رما دستا نیک انہوں پلے بنیا کرو کہ اللہ تعالیٰ جی ازمائش کر رہا تو امتحان کر رہا بھی نیک بات جگہ جگہ ہوتا کہ زندگی موت کا چکر چلایا لیا بلو حکمائی حکم تاکہ وہ امتحان کر کے دیکھے کون نیک عمل کر کے آؤں اللہ نے کی دیکھنا وہ آتا میں ادا انعام دے دیا ایک نو تو دوجے دوزخ بھیج دیا لوگ کہیں گے کی ہوا انصاف میں لوگوں کے سامنے ننگا کرنا چاہنا کہ کر کے اتنے کرتوت جان تاکہ لوگوں کے سامنے آ جائے یہ علم اتنے اظہار دے مانے لیا گیا کہ اللہ تعالیٰ ظاہر کر دینا چاہتا لوگوں سے بیا نیک ہے تے بد ہے.